أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو المعين. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والجنة للموحدين، والنار للملحدين والمنكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، مولانا مولى الكونين، جد الحسن والحسين، عبد القاسم محمد، ابن عمه ووزيره ووسيه وخليفته، مطلوب كل طالب، غالب كل غالب، مولانا علي ابن ابي طالب، وعلى اله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، الذين أذهب الله عنهم الرسى وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى أدعائهم أجمعين، من يؤمن هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. عزيزان گرامی، مرتبت یہ روز روز پرسا آپ سب حاضر ہوئے ہیں اپنے وقت کے امام حضرت امام عصر علیہ السلام کو کرسی دینے، اور سب سے زیادہ اس بی بی کو کرسی دینے کے کہ جس نے امام حسین علیہ السلام نازوں سے پالا تھا. اگر گہوارے میں تھے تو گہوارے کو چھانتی تھی، خاشاک نہ آنے پائے. شب عاشور روایات کہتی ہے زمین سے کانٹے اور پتھر ہٹا رہی تھی کہ کل میرا فرزند اس زمین پر آئے گا. عزیزان گرامی محترم، یہ وہ وقت ہے کہ جو آخر وقت ہے. روایات یہ کہتی ہیں کہ جب 6 مہینے کے بچے کی میت کو پس خیمہ آپ نے ایک چھوٹی سی قبر بنا کے دفن کر لیا، تو حسین آل مقام آہستہ آہستہ خیمے کی طرف چلنے لگے، مگر اس حال میں تھے کہ پورا جسم خون سے اٹا ہوا تھا اور آپ کے جسم کے اوپر علی اکبر علیہ السلام کے سینے کا لہو لگا ہے. قاسم کی میت جو پامال اٹھائی ہے وہ لگا ہوا ہے. عباس کے قریب گئے تھے، وہ خون ہے. 6 مہینے کے علی اصغر کا خون لہو میں لہو لہا رہے، ہاتھ میں مٹیاں خاک لگی ہوئی ہیں، اور اس طرح دمِ خیمہ کے پکارا، یا زینبو، یا ام کلثوم، یا سکینہ، یا رقیہ، علیکن من السلام، تم کو ہمارا سلام ہو،
عزیز عورتیں بیویاں سب نکل پڑی خیمے کے قریب آ گئی آ قدم خیمہ کھڑے تھے جو حال دیکھا تو گریا شروع ہوا ایک مرتبہ خیمے سے رونے کی آواز آئی بیمار بیٹا لیٹا ہوا تھا آواز دیے بابا عزیز حسین اندر آ گئے خیمے کے قریب آئے نزدیک بستر سے قریب ہوئے اور آنے کے بعد اپنے بیمار بیٹے کے سامنے کھڑے ہوئے آنکھ کھلی تو دیکھا کہ باپ پورا جسم خون سے تر ہے ہاتھوں میں مٹی لگی ہے کہا بابا کدھر کہا بھیا ہم میدان میں چلے کہا بھیا علی اکبر نہیں ہے کہا بیٹا کوئی نہیں بچا کہا چچا عباس کدھر ہے کہا ایسے ادھر سجاد مختصر ہی ہے کہ تم خیمے میں ہو اور میں ہوں بس اب کوئی نہیں ہے چھ مہینے ایک علی اصغر بھی شہید ہو چکا ایک مرتبہ آواز دی ابو بھی اماں ہمیں سہارا دیجیے ہمارا سا لائیے میں اپنے باپ کی مدد کے لیے جاؤں گا آواز دیا بیٹا تسلی تم افسوس ہے کہ بیمار ہو کدھر جاؤ گے تمہیں ابھی بہت بڑے مار کے سر کرنے ہیں سید الساجدین پھر وصیت کی بیٹھ گئے بہت کچھ باتیں کی مگر وہ باتیں تو نہیں معلوم کیا ہے اتنا ضرور تاریخ نے لکھا کہ جب حسین اٹھے تو ایک مرتبہ کہا سید الساجدین جب مدینے جانا تو میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا اور ان سے کہنا جب ٹھنڈا پانی پیے تو مجھے بھی یاد کر لے جزاکم ربکم خیر الجزا عزیزان گرامی باہر نکلنا چاہ رہے ہیں روایات میں حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ بیویوں دو رویا ہو گئی بیویوں نے کہا آقا ہماری ایک خواہش ہے آپ نے فرمایا کیا ہے کہا نہ چاہیے آپ نے فرمایا چارہ نہیں ہے خیمے سے باہر نکلنا ہے میدان میں جانا ہے کہا اگر جانا ہے تو اس طرح سے نکلیے ہم دو رویا ہوتے ہیں ہمارے بیچ سے نکلیے کہ ہم آپ کے چہرے کی زیارت کر رہے ہیں لکھا ہے بیویاں دو رویا ہو کے کھڑی ہو گئی حسین علی مقام نکلنے لگے عزیزوں نکل رہے تھے ایک ایک کے چہرے پہ نظر ڈال رہے تھے ہر بیوی دیکھ رہی تھی حمید کہتا ہے جب حسین خیمے سے باہر آنا چاہتے تھے تو پردہ گر جاتا تھا کوئی بازو پکڑ لیتا تھا اے میرے والی نہ جائیے اے میرے وارث نہ جائیے عزیز ایک نہیں 18 مرتبہ پردہ اٹھا اور گرا امام سے ساری بیویاں قریب تھے اے میرے غریب نہ جائیے عزیز باہر نکلے مگر اس حالت میں نکلے کہ بہن آگے آگے تھی بھائی پیچھے پیچھے تھا اور ایک مرتبہ قریب ہوئے فرس کے لجا میں فرس پر زینب نے ہاتھ رکھا آواز دیا میرے ماں جانے آؤ سوار ہو جاؤ حسین نے داہنی جانب دیکھا ایک مرتبہ آواز دیا عباس اٹھو بھائی سوار ہونے جا رہا ہے عزیزوں کوئی جواب نہ آیا بھائی جانب دیکھا کوئی آواز نہ آئی لیکن بہن نے لجا میں فرس پہ ہاتھ لگا کے سہارا دیا اے بھائی یہ بہن موجود ہے جو آپ کو سوار کرے بھائی جب گھوڑے پہ سوار ہوا تو ایک مرتبہ پیچھے مڑ کے دیکھا کہا بہن خدا حافظ عزیزان گرامی لکھا روایت میں یہ ہے کہ جناب زینب سے فرمایا کہ دیکھو صبر کرنا اور اے میری بہن مجھے نماز شب میں یاد رکھنا اور یہ کہہ کے آپ گھوڑے کو مہمیز
کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اے فرس با وفا چل میدان تک لے چل تو بھی بہت خستہ ہے صبح سے میت لے آ رہا ہے اسے اور صبح سے جتنا میں ہوں خستہ اتنا تو بھی خستہ ہے یہ آخری امتحان ہے اسے بھی پورا کر دے تھوڑا سا اور دے دے آگے بڑھ جا مگر یہ بڑھتا نہیں رہا وار پھر ایک مرتبہ حسین نے محمد کی ہے سجنا یقیناً تو بہت خستہ ہے اے میرے نانا کی سواری آگے بڑھ جا لیکن سواری نہ بڑھی جب حسین نے تیسری مرتبہ کہا تو زلجنہ نے چہرہ نیچے کیا اور پھر سر اٹھایا اپنی بے زبانی سے اشارہ کیا حسین نے دیکھا تو سکینہ لپٹی تھی اے زلجنہ میرے بابا کو مقتل میں نہ لے جا جزاکم ربکم خیر الجزا خدا سوائے غم حسین کے کسی غم پہ آپ کو نہ رولائے یہی وہ دن ہے جو حسین پہ کھل کے رونے کا دن ہے مظلوم پر مظلوم کی مظلومیت پر رونے کا دن ہے آپ نیچے اترے بچی کو آغوش میں لیا کہا سکینہ کیوں یہ ضد کر رہی ہو بی بی خیمے میں جاؤ کہا بابا نہیں جاؤں گی اے میرے بابا تھوڑی دیر مجھے سلا لیجیے زمین پر لیٹ کے حسین زمین پر لیٹے سینے پہ بچی کو لے کر کے اور کچھ بات کرنا شروع کیا راویوں نے لکھا کہ حسین نے کچھ کان میں کہا نہ معلوم کیا کہا کہ سکینہ سینے سے اٹھ کے کھڑی ہو گئی کہا میرے بابا خدا حافظ اے بابا خدا حافظ بس حسین پھر سے سوار ہوئے اور ایک مرتبہ گھوڑے کو مہمیز کیا مقتل کی طرف چلے جیسے ہی داخل ہونے لگے آواز یہ ظالمو تم نے میرے علی اکبر کا سینہ چھین دیا اے ظالمو تم نے قاسم کے لاشے پامال کر دیے میرے شیر جیسے بھائی کے بازو کاٹ دیے اب تنہا میں بچا ہوں میرے خون کے پیاسے ہو آؤ کدھر ہو اور جہاں آپ نے جنگ کی تو اس طرح سے کی فوجیں بھاگنے لگی لکھا ہے آواز آنے لگی الحمیان و الحفیظ ایک مرتبہ جنگ کرتے ہوئے گھوڑے کو بڑھاتے مقتل میں داخل ہوئے آواز دیا علی اکبر اٹھو اپنے بوڑھے باپ کی جنگ دیکھو ارے جواب نہ آئے گا حبیب اے زہیر مسلم کدھر آؤ اپنے امام کی جنگ دیکھو عزیزوں کوئی جواب نہ آیا ایک مرتبہ گھوڑا اور آگے بڑھا ترائی کی طرح آواز یا عباس آؤ اپنے بھائی کی جنگ دیکھو عزیزوں جنگ پہ جنگ تھی آواز آ رہی تھی حسین تمہیں خدا کی قسم ہے اے حسین اب تلوار روک لو مگر حسین جاتے ہیں اور یہ کہتے ہوئے آگے بڑھتے جاتے ہیں ظالم بھاگ رہے تھے لیکن ایک مرتبہ آواز آئی ایہا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک روضیۃ مرضیۃ اے نفس مطمئن حسین نے سر اٹھایا اوپر کی طرف نگاہ کیا سر نیچے کر لیا تلوار ہاتھ میں سے لی اور پھر میان میں رکھ لی اور سر جھکا کے گھوڑے کو آگے بڑھایا عزیز آہستہ آہستہ ایک جگہ پہ آ کے گھوڑے کو ٹھہرا دیا اب ظالموں نے گھیرے میں لے لیا کسی نے تیر مارے کسی نے تبر مارے کسی نے تلوار ماری عزیزو ایک ظالم ایسا تھا کہ اس نے ایک تیر ایسی تیز سے مارا کہ حسین کے پیشانی پہ لگا آپ نے تیر کو کھینچتے ہوئے خون بہ رہا تھا ہاتھ میں لیا چہرے پہ بلا اتنی دیر میں ایک ظالم نے ایک نیزا اتنی تیز سینے پہ مارا کہ آپ تھر آ گئے کسی دوسرے ظالم نے ایک نیزا داہنی طرف سے مارا آپ کے یہاں پہ لگا اور ادھر نکل گیا ایک ظالم نے گرج مارا ارے فاطمہ کا لانک بگانے لگا کوئی نہ تھا زلجنہ آتا تنہا زینب دبے خیمہ چھلنی تھا تیر پر تیر تھے اب اس کے لیے تو میر صاحب
اموں کے بل گرے تھے عزیز ظالم نے ایک تیر ایسا مارا جو آپ کے گلو مبارک پہ لگا جس سے آپ اٹھ بیٹھے تیر کو نکالا خون ہاتھ میں لیا ایک ظالم نے ایسا بھالا مارا کہ حسین پھر گئے نیچے کو ارے شبر آگے بڑھنے لگا اور ایک مرتبہ خنجر لیا عزیزو جیسے ہی قریب آیا حسین کے پاس حسین کے سینے پہ سوار ہوا آپ نے فرمایا تو کون ہے اس نے کہا شبر وزل جوشن جیسے ہی نام سنا کہا شبر اتنا بتا دے کہ میں کہاں ہوں اور کس جگہ پر ہوں اے شبر اتنا بتا دے کہ میں کہاں ہوں ذرا دیکھ میں نشیب میں ہوں یا بلندی پر عزیز روایت میں ہے کہ شبر نے دیکھ کے کہا حسین تم بلند زمین پر ہو کہا اے شبر مجھے نشیب میں لے چل میری بہن کھڑی دیکھ رہی ہوگی عزیز اب میں نہیں جانتا آج رسول کا دوش نہیں ہے کہ حسین جائیں گے ارے شبر کیسے لے گیا میرے مولا کو کس طرح میں اتنا روایت پہ ملا کہ کبھی دائنے پہلو کبھی بائیں پہلو آواز دیتے رہے اے ابا ارے دوڑو بھائی کی عبادت کے لیے شبر سینے پہ سوار ہوا خنجر رکھا تبری کہتا ہے 18 مرتبہ خنجر چلانا چاہا لیکن عزیزو نہ چلا پا رہا تھا ارے جب گلو کٹ رہا تھا دیکھا آواز آئی الا قتل الحسین بکربلا الا ذبح الحسین بکربلا بہن خیمے سے باہر آئی کبھی ڈلے پہ جائے ارے کبھی خیمے پہ آئے آواز دیا اے بیٹا میرا ماں جایا کدھر ہے جب کوئی نہ دکھائی دیا عمر صاحب چکر لگائے کھڑا تھا اٹھایا سید سجاد ارے اٹھو بابا نہیں رہ گئے عزیزوں لکھا ہے کہ بیمار اٹھا آواز دیا پردہ ہٹائے جیسے ہی پردہ ہٹا تو کیا دیکھا کہ غریب باپ کا سر کٹا ہوا نوک نازا پہ بلند ہے الا قتل الحسین جیسے ہی ہے آواز کا سننا تھا علی نے دیکھا جب سر نوک نازا پر آواز دیا السلام علیک یا ابا عبداللہ السلام علیک یا ابن رسول اللہ اے آقا یہ آپ کے آپ کو پرسا دینے آئے ہیں آزادہ یہ بھی آپ کو آخری سلام کر رہے ہیں اے میرے مولا کو تحیوں کو بچیے سید عالمین پرسا قبول کیجیے ماتم حسین